وكفى. والصلاة والسلام على سيد الرسل سبحان الله سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل وما ربك بغافل عما يعملون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد نوجوانوں نے توحید و سنت پنجاب کے سالانہ 16ویں اجتماع عام کی دعوت دینے کے لیے آج قلعہ دیدار سنگھ میں اللہ کی توفیق و عنایت سے امیدوار رحمت یزدان بنتے ہوئے نوجوانوں نے توحید و سنت کا ایک وفد اور نازم اعلی اشاعت التوحید و سنہ صوبہ پنجاب
بڑی ہی محبتوں اور اخلاص نیت سے حاضر ہو چکے ہیں. برکت کا معنی کثرت نہیں ہوتا, افراد کی زیادتی کا نام برکت نہیں. مادی دنیا کے وسائل کی کثرت کا نام برکت نہیں. کوٹھیاں بڑھ جائیں برکت نہیں, کارخانے اور ملیں زیادہ ہو جائیں تو یہ برکت نہیں. کسی پیر کے مرید زیادہ ہو جائیں تو یہ برکت نہیں. کسی معلم کے شاگرد زیادہ ہو جائیں تو یہ کوئی برکت نہیں. بڑی بڑی عصری تعلیم کی یونیورسٹیاں طلباء سے کھچا کھچ بھری ہوئی ہیں, ہرگز ان یونیورسٹیوں کے شرکا منتظمین جامعہ کے لیے کو باعث برکت نہیں. انسانی بستیوں میں انسانی دھڑ اور سر کثرت سے ہیں, کسی بستی میں انسانوں کا زیادہ ہونا کو باعث برکت نہیں. نوٹوں کا زیادہ ہونا یہ کوئی باعث برکت نہیں. ووٹوں کا زیادہ ہونا یہ کوئی باعث برکت نہیں. الغرض دنیوی مفادات کا جلد یا بدیر مل جانا کوئی باعث برکت نہیں. دکان کا چل پڑنا یہ کوئی باعث برکت نہیں. بیٹوں کا مل جانا کوئی باعث برکت نہیں. بیٹیوں کا بر وقت ان کی شادی کا ہو جانا یہ کوئی باعث برکت نہیں. مادی دنیا کے اہداف کا حصول یہ کسی حاصل کرنے والے کے لیے باعث برکت نہیں. ایک مومن کی زندگی میں برکتوں کا نزول یقینی طور پہ ہوتا ہے اس وقت جب کسی صاحب ایمان کو اللہ اپنے قرآن کی معرفت عطا فرما دیتے ہیں. ڈگریاں بڑی ہوں قرآن کی معرفت نہیں بے برکت, کوٹھیاں بڑی ہوں قرآن کی معرفت نہیں بے برکت, طالب علم بڑے ہوں قرآن کی معرفت نہیں تو بے برکتی, دکان بڑی چل رہی ہو قرآن کی معرفت نہیں تو بے برکتی, مرید بڑے ہوں اور قرآن کی معرفت نہیں تو بے برکتی, اسباب دنیا بڑے ہوں قرآن کی معرفت نہیں تو بے برکتی. برکت ان کو میں اللہ دیتا ہوں جن کو میں اللہ اپنے قرآن کی معرفت دے دیتا ہوں, اور جن کو میں اللہ اپنے قرآن کی معرفت سے نوازتا ہوں ان کی زندگی کے ایک ایک لمحے پہ میں رب اپنی رضاؤں کا نزول کرتا ہوں. جب ان کی سنیے گا سجے پاسے بوتے آ کے دوست بیٹھ کے نے سجے پاسے والے سنن بوتے گورنل میرا مرکز و میبر بھی سجا پاسا اج بوتا رہے گا.
توجہ ہے بھائی سجے پاسے والے ہو آ جو گئے ہو تو پھر چکا کے کی سر بہنا پھر تے سینہ کٹ کے بو سبحان اللہ کہیے سبحان اللہ جی توحیدیوں کی محفل میں سر اٹھا کے بیٹھی ہے یہاں اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے اور یقیناً ہوتا ہے سبحان اللہ کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ جی چونکہ ایک صاحب ایمان نمازیں پڑھنی آ جانے کا نام معرفت قرآنی نہیں میں پیچھے جا رہا ہوں قلعہ توجہ ہے قلعہ توجہ ہے تھوڑی تھوڑی کہ پوری پوری میں نے آپ کو قرآن سنانا ہے اللہ کی توفیق و عنایت سے سنو گے تیار ہو اور اشاعت التوحید و سنہ کے علماء سے قرآن سننے کے لیے اجتماع میں آنے کے لیے تیار ہو سبحان اللہ جی سبحان اللہ نمازیں پڑھنا قیام کرنا آ جانا معرفت قرآنی نہیں رکوع کرنا آ جائے معرفت قرآنی نہیں سجدے کرنے آ جائے یہ معرفت قرآنی نہیں صدقہ کرنا آ جائے یہ معرفت قرآنی نہیں عمرے کرنے آ جائے یہ معرفت قرآنی نہیں حج کرنا آ جائے یہ معرفت قرآنی نہیں جب تک کہ ایک عابد کو اللہ کی عبادت کی لذت کا احساس نہ ہو اسے معرفت قرآنی نہیں ملتی اور عابد کو لذت عبادت کا احساس تب ہوتا ہے جب اسے اللہ کی توحید کی معرفت حاصل ہو جائے سبحان اللہ کوئی نہیں سمجھے میں بھی زوردار لا کے دگے لنگ گیا جو تو قرآن کے عاشق ہو وہ ہاتھ کھڑے کر کے ذرا سبحان اللہ کہو صوفہ بھی منو قدرت اللہ قاضی صاحب نیما لبا ہے تھوڑا جا اچا لبدا کوئی ممبر لبدا تو میں بھی تاڑ تاڑ کے ویکھدا کہ کون آیا تے کون نہیں آیا چھوڑیے اپنوں کی محفل ہے انہیں کیا تاڑنا اپنوں کو تو تاڑا نہیں جاتا اپنوں کو تو پیار سے دیکھا جاتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ کہیے سبحان اللہ اوے اب ملنگ نو بھی مزہ آیا جی اور مولانا ابوبکر صاحب ویکھ لو توحیدیوں کی محفل میں کوئی نہ کوئی اللہ والا ملنگ ضرور ہوتا ہے تے اگے آ کے بہ جاندے نے ملنگ جتھے میں جانا کوئی ملنگ اگے آ کے بہ جاندا ہے واہ واہ خوش جے خوش جے سبحان اللہ محبت سے کہو سبحان اللہ جی سنیے گا جملہ پھر سنیں سجدوں میں ساجد کو لذت محسوس نہ ہو تو میں ذمہ داری سے کہتا ہوں عبادت نہیں صدقہ کرنے والے کو صدقہ میں لذت کا احساس نہ ہو تو عبادت بول دیتے ہے نہیں بولیے مل کے تو مولانا صدیق صاحب رب نے تمہیں واقعی آزاد بنایا آئے تو بڑی آزادی بخائی جی ماشاء اللہ جی اتنے رہو ماشاء اللہ جی سبحان اللہ سبحان اللہ صدقوں میں لذت کا احساس نہ ہو تو عبادت نہیں اور لڑائی میں اعلان کلمت
لذت کا احساس نہ ہو تو جہاد نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ایثار میں قربانی کی لذت کا احساس نہ ہو تو عبادت نہیں. پیار میں محبت کا احساس نہ ہو تو عبادت نہیں. الفت میں پیار کا احساس نہ ہو تو عبادت نہیں. میری تمام عبادتیں تب عبادت بنتی ہے کہ میں لذت عبادت سے سرشار ہوں, اور میں لذت عبادت سے تب سرشار ہوتا ہوں جب مجھے اپنے ہر مرحلہ عبادت میں معبود حقیقی کے قرب کا احساس ستانے لگے. چوتھی بات میں نے کی ہے نئی, پتہ نہیں آپ نے سنی ہے کہ نہیں سنی. سبحان اللہ سبحان اللہ. مولویوں کا قرب عبادت میں لذت کا احساس ضائع کر دیتا ہے. چودھری کا قرب عابد کے لذت عبادت کو ضائع کر دیتا ہے. ملکہ کا قرب ایک عابد کی لذت عبادت کو ضائع کر دیتا ہے. دولت کا قرب ایک عابد کی لذت عبادت کو ضائع کر دیتا ہے. عابد کو لذت عبادت تب ملتی ہے جب اسے یہ سرشاری ہو کہ میرا رب میرے نالے. جب رب نالے تو پھر ہر سجدہ لذت کے احساس سے لبریز ہوتا ہے, اور جب ہر سجدہ لذت کے احساس سے لبریز ہو تو یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جسے اللہ کہتے ہیں یہ لمحہ میں نے صاحب ایمان کے لیے اپنی رضاؤں کا لمحہ بنا دیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. جی اس لیے عابد کبھی کبھی مستی میں کہتے ہیں کوئی راضی یا ناراض. جی اس لیے عابد کبھی کبھی مستی عبادت سے سرشار یہ کہتے ہیں کوئی راضی یا ناراض. بول دیتے ہیں کوئی نہیں راضی یا ناراض. کوئی بولے قلعہ بولے کوئی پرواہ نہ قیدی کرنی ہے. جب عابد لذت عبادت سے سرشار ہوتا ہے. مولانا عبداللہ صاحب تسی بھی بڑے پرانے اللہ والے ہو, یہ مرحلہ جو زندگی میں آتا ہے نا ایک عابد کی زندگی میں کہ اسے احساس قرب خداوندی اپنی لپیٹ میں لے لے ہے تو پھر وہ یہاں پہنچ جاتا ہے کوئی راضی یا ناراض. مولانا غزنوی صاحب تسی بھی تواڈے بڑھ کے بھی او سومناتھ کے مندر ڈھانے کے لیے آئے تھے ہے جی, تو بولیے اب بھی کوئی راضی یا ناراض. اے کوئی راضی یا ناراض ناراض. پلر کے پیچھے بھی ایک بندہ چھپ کے بیٹھے کدی سامنے آئے تو لطف بہت آئے. کوئی راضی یا ناراض پرواہ نہ کہدی کرنی ہے. کیوں اساں حمد خدا دی کرنی ہے. کیوں اساں حمد خدا دی کرنی ہے. کیوں اساں حمد خدا دی کرنی ہے. اور ای در توں جھولی بھرنی. اور ہمارے قاری صاحب مرحوم اللہ کی لاکھوں رحمتیں ہوں وہ پھر یہاں آئے ہائے بڑی جذبات میں آتے تھے اور فرمایا کرتے تھے کھاؤں پیوں اللہ دا اور کھاؤں پیوں اللہ دا تو گیت گاؤں اور کھاؤں پیوں اللہ دا گیت گاؤں بول رہے ہیں اور کھاؤں پیوں بولو کھاؤں پیوں اللہ دا گیت گاؤں. قاری صاحب فرماتے تھے غالباً شاعری بھی ان کی تھی. کیوں مولانا بکر صاحب ہے شاعری ان کی اپنی تھی
وہ کہا کرتے تھے اللہ کی لاکھوں رحمتیں ہوں، وہ کہتے کھاؤں پیوں اللہ دا، گیت گاؤں غیرہ دے، اے وڈی نمک حرامی ہے، اسا حمد خدا دی کرنی ہے، ای در توں جھولی بھرنی ہے. یہ تب ہوتا ہے جب عابد لذت عبادت سے سرشار ہوتا ہے، اور وہ اسے تب ہوتی ہے لذت عبادت جب اسے معرفت قرآنی، معرفت توحید کی شکل میں مل جاتی ہے، تو بے نیاز ہو جاتا ہے. وہ پھر بڑی دھڑلے سے اور بڑی دلیری سے لوگوں کو یہ سناتا ہے، لوگوں سنو، کوئی نبی عالم الغیب نہیں. بے شک عالم الغیب کلا بولو سارے، عالم الغیب کلا اللہ. وہ بے نیاز ہو کے سب رشتوں سے، سب رشتوں کو، سب خوشیوں کو آگ لگا دوں، ہیں سب خوشیوں کو آمین. غم سے تیرے دل شاد رہے، ہاں جی اللہ والے ہو، سب خوشیوں کو آگ لگا دوں، اور غم سے تیرے دل شاد رہے، اور سب کو نظر سے اپنی گرا دوں. ایک گلا کرنی ہے سوکھیے نے، اور سب کو نظر سے اپنی کوئی نہ مجھ کو یاد رہے، اب تو رہے بس تا دم آخر ورد زبان، اے میرے الہ لا الہ الا اللہ. پھر وہ کہنے لگتے ہیں، جی آج میرے شاہ جی فرما رہے تھے، نہ تخت و تاج میں اور نہ لشکر و سپاہ میں، نہ تخت و تاج میں اور نہ لشکر و سپاہ میں، جو بات مرد قلندر کی بارگاہ میں. سبحان اللہ، جی جو بات مرد قلندر کی بارگاہ میں. سبحان اللہ سبحان اللہ. پھر وہ مستی توحید سے سرشار ہوتے، پھر وہ کہتے ہیں لوگوں کو، کوئی نبی عالم الغیب نہیں، عالم الغیب کلا اللہ. جی ماسٹر صاحب بولی ہو، عالم الغیب کلا اللہ. عزت دینے والا اکیلا اللہ. بیٹے بیٹیاں دینے والا اکیلا اللہ. جی خوشیاں دینے والا اکیلا اللہ. غم ٹالنے والا اکیلا اللہ. اور غموں میں مبتلا کرنے والا اکیلا اللہ. بیڑے ڈبونے والا اکیلا اللہ. عزت دینے والا اکیلا اللہ. بگڑیاں بنانے والا اکیلا اللہ. بیڑے پار لگانے والا اکیلا اللہ. نفع دینے والا اکیلا اللہ. نقصان پہنچانے والا اکیلا اللہ. اور ہر مانگت کی مانگ کو پورا کرنے والا اکیلا اللہ. اللہ ہر سوالی کے سوال کو سننے والا اکیلا اللہ. ہر پکارنے والے کی پکار کو سننے والا اکیلا اللہ. اور پھر وہ اس حقانیت کو اتنے زور و شور سے سنانے لگتے ہیں کہ لوگوں سنو، کوئی نبی موت کا جام پینے کے بعد غائبانہ پکاروں کو نہیں سنتے، غائبانہ پکاروں کو سننے والا اکیلا اللہ. قلعہ بولے کون اللہ، مل کر بولو کون اللہ. اچھا نہیں بولتے تو چلیے اللہ کا قرآن سنیے. ماشاءاللہ تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدی لیکون للعالمین نذیرا الذی له ملک السماوات والارض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. سبحان الله. جی میں اللہ نے اپنے محبوب نو کوٹھیاں بولو میں میرا خیال کھلو جائیں بول دے نہیں ہے. میں اللہ نے اپنے محبوب نو کوٹھیاں بولیو جلدی جلدی بولیو. میں اللہ نے
اپنے محبوب نو کوٹھیاں کوئی نہیں دتیاں ملنے اپنے محبوب نو جی دنیا دیا جاگیرا کوئی نہیں دتیاں ملنے اپنے محبوب نو جی دنیا دا اقتدار کوئی نہیں دتا سونا تے جاندی کوئی نہیں دتا جی جی دنیا میں کوئی نہیں دتی لیکن میں اللہ نے اپنے محبوب نو برکتاں نال مالا مال کر دتا جی سبحان اللہ اور اگر یاد ہو تو میں نے کہا برکتیں جن کو دیتا ہوں ان کے ہر لمحے پہ اپنی رضاؤں کا نزول کرتا ہوں معنی یاد رکھنا جی اللہ اللہ کوٹھیاں دے نہیں دتیاں پر میں اللہ نے اپنے محبوب نو قرآن دے دتا قلعہ ذرا سبحان اللہ کرے جی جاگیریں تے نہیں دتیاں پر میں اللہ نے اپنے محبوب نو قرآن دے دتا جی میں اللہ نے سونے تے چاندیاں نہیں دتیا پر میں اللہ نے اپنے محبوب نو بولو کی دے دتا بولو سارے کی دے دتا جی پر میں اللہ نے اپنے محبوب نو قرآن دے دتا منگن والے منگدے رہے نے جی جی کوشش کرنے والے کوشش کرتے نے لیکن میں قرآن کسے نو نہیں دتا انہو لقرآن کریم فی کتاب مکنون اللہ یمسو المطهرون جی میں قرآن سامب سامب کے رکھیا جی فی کتاب مکنون سبحان اللہ جی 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 اے قرآن میں اپنے محبوب نو دتا جی جڑے ویلے قرآن میں اپنے محبوب نو دتا تے ساری عزت محبوب دے اُتے نچھاور کر دتیا جی سبحان اللہ جی جی میں نو قرآن دتا تے میرا محبوب مکے دیاں گلیاں تے عزتاں والا میرا محبوب جی بیت اللہ دے مطاف چھوے تے عزتاں والا میرا محبوب غار سور چھوے تے عزتاں والا میرا محبوب غار حرا وچ ہوے تے عزتاں والا میرا محبوب حجرہ خدیجہ چھوے تے عزتاں والا میرا محبوب محافل صحابہ چھوے تے عزتاں والا میرا محبوب ابو بکر دے نال ہوے تے عزتاں والا عمر دے نال ہوے تے عزتاں والا عثمان دے نال ہوے تے عزتاں والا علی دے نال ہوے تے عزتاں والا ٹردا ہوے تے عزتاں والا بولدا ہوے تے عزتاں والا تولدا ہوے تے عزتاں والا جی خوشیاں چھوے تے عزتاں والا غمیاں چھوے تے عزتاں والا مبلغ ہوے تے عزتاں والا معلم ہوے تے عزتاں والا مفسر ہوے تے عزتاں والا محقق ہوے تے عزتاں والا مدقق ہوے تے عزتاں والا قائم ہوے تے عزتاں والا حاکم ہوے تے عزتاں والا الرسول ہوے تے عزتاں والا طہا ہوے تے عزتاں والا یاسی ہوے تے عزتاں والا المزمل ہوے تے عزتاں والا المدثر ہوے تے عزتاں والا سبحان الذی اسرا بعبدہ دا مخاطب ہوے تے عزتاں والا قرآن دا قاری ہوے تے عزتاں والا فجر دا نمازی ہوے تے عزتاں والا ظہر دا نمازی ہوے تے عزتاں والا عصر مغرب عشاء دا نمازی ہوے تے عزتاں والا بدر دا ہیرو ہوے تے عزتاں والا حنین دا قاسم ہوے تے عزتاں والا احد دا ہیرو ہوے
عزت والا جی عائشہ دا محبوب ہوئے تے عزت والا بلال دا قائد ہوئے تے عزت والا معراج دا راہی ہوئے تے عزت والا موت دی آغوش وچ ہوئے تے عزت والا میں تینوں قرآن دے دتا تے تینوں میں لینی قرآن دے کے عزتاں والا او بولو بھیاں دسن والا دستا ہے پیا او قلعے والے آ کوٹھیاں نال بولو اچھا جی مولانا بشیر صاحب تسی بھی میرے کو تھوڑے جے لگدے لانے ہو تسی بولیو جی جی کوٹھیاں نال بولو سارے کوٹھیاں نال کوئی نہیں بولو جی جی کوٹھیاں نال ہاں جی آج تو میں ایک اور بڑا خوبصورت جملہ کہنے والا ہوں اگر آپ میرا ساتھ دیں تو دیو گے اتو تو نہ دیو میاں اسی تے ویسے اتے اتے دے مکلف ہی ہاں باطن دا مکلف تے میں ہے کوئی نہیں وہ تے رب نو ہی پتا کہ اندر کی ہے تے اتے کی ہے میں تے اتو اتو ہی ویکھنا تے اپنا آپ بھی تہانوں اتو اتو ہی وکھا سکنا سبحان اللہ کہو سبحان اللہ بولو جڑے خوبصورت ساتھی بیٹھے ہو سارے آکھو سبحان اللہ جی سبحان اللہ جی جی کوٹھی دے نال بولو سارے بولو کوٹھیاں نال عزتاں کوئی نہیں روٹیاں دے نال او قلعہ بولو گل سمجھو روٹیاں نال عزتاں کوئی نہیں جی ووٹاں دے نال عزتاں کوئی نہیں نوٹاں دے نال عزتاں کوئی نہیں جی لوگو جی دنیا دی کامیابی دے نال عزتاں کوئی نہیں عزتاں میں انہاں نوں دینا جنہاں نوں میں اللہ قرآن دی معرفت دے دینا آئیے آپ کو میں بتاؤں عزتیں اہل قرآن کو اس بستی کلا دیدار سنگھ میں ملی ہیں جی جی قرآن والے جی عزت آ گئے انہوں نے لوگوں نے قرآن کی معرفت دی جی تقسیم شروع کر دی تھی اور اعلان شروع کر دیتا ہے ومن اضل ممن یدعو من دون اللہ من لا یستجیب له الہ یوم القیامہ دعائهم غافلون غیر اللہ دا جی پجاری بڑا وڈا گمراہ جی جی ما فوق الاسباب جی نبیوں نو پکارن والا بولو سارے رل کے بولو بڑا وڈا گمراہ جی فوت شدہ پیغمبراں نوں جی پکارن والا بڑا گمراہ جی شہیداں نوں پکارن والا بڑا گمراہ جی انبیاء نوں موت جان پین تو بعد پکارن والا بڑا گمراہ جی کیوں جی لا یستجیب لہ الہ یوم القیامہ قیامت تک جنہوں یہ بلاندہ پیا یہ بھی بلاندہ رہے تو یہ آن والی نسل بھی زور لاندیا رہن سارے بابے سارے چاچے سارے مامے تے سارے پیر تے سارے ملنگ اے رل جان لا یستجیب لہ الی یوم القیامہ قیامت تک کوئی پیر اور کوئی نبی اور کوئی ولی انہیں موت کا جام پینے کے بعد قیامت تک جواب نہیں دے سکتا کیوں مولا اجی ہم ان دعائہم
غافلون اس واسطے کہ جنہاں نو بلاندے نے پے انہاں نو انہاں دیاں پکاراں دا کوئی پتہ نہیں. جس بندے نے میں رب کی توحید کو یوں ببانگے دوہل سنایا, میں اللہ اپنے قرآن میں اس کی یہ تائیدیں کرتا ہوں, اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْحَادِ. معرفت قرآنی کے پر اس کے اوپر پردے ڈالنے والے اللہ کی نصرت و تائید کے حقدار کبھی نہیں بن سکتے, کبھی نہیں بن سکتے. الحمدللہ اشاعت التوحید و سنہ من جملہ کریا کریا بستی بستی معرفت قرآنی مسئلہ توحید کی نشر و اشاعت کرتی چلی آئی ہے اور کر رہی ہے اور انشاءاللہ کرتی رہے گی. جی اللہ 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 اللہ. جی انہیں عزتیں ملتی ہیں اور وہ معزز ہوتے ہیں. اور میں عرض کر رہا تھا جنہیں میں اللہ اپنے قرآن کی معرفت دیتا ہوں ان پہ میں اپنی رضاؤں کو نشاور کرتا ہوں. آئیے ذرا قرآن مجید کی ایک اور آیت سامنے آئی وہ بھی سنیے. سبحان اللہ, ادھر میرے مرشد کا تذکرہ ہوتا ہے اور پھر ان کے اوپر قرآن کی نزول کا تذکرہ ہوتا ہے اور پھر برکتوں کا, اور جب برکتوں کا تذکرہ ہوتا ہے تو اس کی وضاحتیں قسمیں اٹھا اٹھا کے آنے لگتی ہیں. والضحا واللیل اذا سجا, پورا قلعہ سبحان اللہ کرے بھائی. ما ودعک ربک وما قلا وللآخرۃ خیر لک من الاولى ولسوف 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 يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك وأما بنعمة ربك فحدث. یہ ہیں برکتیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جی ولا یوتی کا رب ہوگا. سبحان اللہ جی. جنہوں میں اللہ جی برکت دینا انہوں نے لمحے لمحے دے اتنے میں اللہ اپنی رضاواں کا نزول کرنا. سبحان اللہ کریے کریے سبحان اللہ. میں مکانا وہ تو زور کھلانا, کل جمعہ بھی میں نے جانا ہے دور, حاضری مقصود تھی ہو گئی ماشاء اللہ. چلیے سبحان اللہ کہیے ذرا سارے سبحان اللہ. واہ سبحان اللہ کرتے تھے مجھے قلعے میں بڑا مزہ آتا ہے. سبحان اللہ مومن نیاز مولا دیوا بے نیاز مولا. کہو سبحان اللہ جی. اللہ اللہ جی لوگوں میں اللہ نے برکتاں دتیاں نے یتیم مکہ نو. ہاں جی کلا بولو جی. میں اللہ نے برکتاں دتیا جی یتیم مکہ نو. جی جی جب میں برکت دیتی تو میں قسم چک چک کے کہنا شروع کر دیتا ہے والا سوفا یوتی کا ربو کا فتردا. تیرا رب تیرے اتے اپنی اتاواں پہ کرد ہے تے ہر ہر اتا دے اتے تیرا رب تنو پہ کہند ہے راضی سوڑیا راضی سوڑیا راضی سوڑیا. جی سبحان اللہ جی سجن تنوں
ابو بکر دیتا ہے یوتی کا ربو کا کیونکہ تینوں میں برکت دیتی ہیں برکتیں کثرت تعدد پہ نہیں بولی جاتی سلیکٹڈ اور سلیکٹو اعلی معیار کے مومنوں کا نام برکت ہوتا ہے اولئک خیر امتی سبحان اللہ جی انہوں میں چن چن کے تیرے آلے دوالے اکٹھا کیتا کیوں مولا فدردا تنو میں ابو بکر دے دیتا ہے سونیا راضی ہو جا سارا قلعہ آخے سبحان اللہ دو چار جملے دو چار جملے ختم کر جی تنو میں ابو بکر دیتا فتر دا تنو میں عمر دیتا سارا سارا قلعہ بولے تنو میں عثمان حیاما والا دیتا سارا قلعہ بولے تنو میں شجاعت والا علی دیتا فتر دا تنو حوصلے والا حسن دیتا حسن کے حوصلوں کے قلعے میں بڑی ضرورت ہے حسن کے حوصلوں کی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور یہ اگر تم میں جذبہ حسینی نہیں تو قسمت آزمانے کی کوشش نہ کرنا سبحان اللہ سبحان اللہ نصیب آزمانے کی بولو نا فاروقی صاحب جی امیا فکر حسین علی الوانی کے وارثوں کے لیے یہ دعوت فکر دے رہا ہوں اگر تم میں جذبہ حسینی نہیں تو نصیب آزمانے کی کوشش نہ کرنا وہ انہیں ڈلے ڈلے بول رہے پہ ہو جی اللہ جی والا سوفا یو جی کا ویکھو قدرت اللہ سبحان اللہ کرتا کہ نہیں یہ نام ہی اللہ دی اضافت والا ہے سبحان اللہ اوئے ہوئے تو پیار سے بلا رہا ہوں میں سبحان اللہ اور چھڈ قدرت اللہ چھڈ یار سبحان اللہ اور چھڈ قرآن دی محفل جا کے چلیا کہ جی گلا وغیرہ سبحان اللہ کہو سارے سبحان اللہ اللہ نا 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 سبحان اللہ جی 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 اللہ ابو بکر تنو میں دیتا فتردا تنو میں عمر دیتا بولو فتردا بولو فتردا فتردا جی تنو میں عمر دیتا فتردا جی تنو میں برکتاں والا قرآن دیتا والا سوف یوتی کا تنو میں عمر دیتا فتردا تنو میں عثمان دیتا فتردا تنو میں حسین دیتا فتردا تنو میں حسن دیتا فتردا تنو میں شہراں وچوں شہر مکہ دیتا فتردا جی تنو میں وحیاں دے وچوں قرآن دیتا بولیے فدر دا سبحان اللہ سبحان جی سبحان اللہ سبحان اللہ جی تنو میں حسن دیتا صبراں والا فتردا تنو میں حسین دیتا شجاعتاں والا حوصلے والا صبراں والا فتردا تنو میں قرآن دی عالمہ بیوی عائشہ دیتی فتردا جی جنہیں میں برکتیں دیتا ہوں انہیں میں چن چن کے قرآن کی معرفت والے ساتھی دیتا ہوں سبحان اللہ جی جی سبحان اللہ جی اس لیے میں اللہ نے ابو بکر کو معرفت قرآنی سے نوازا اگلا مرحلہ سننا ذرا
جی اس لیے میں نے عمر کو معرفت قرآنی سے نوازا، اس لیے میں نے عثمان کو معرفت قرآنی سے نوازا، اس لیے میں نے علی کو معرفت قرآنی سے نوازا، اس لیے میں نے سعد کو معرفت قرآنی سے نوازا، اس لیے میں نے سعید کو معرفت قرآنی سے نوازا، معاذ کو میں نے معرفت قرآنی سے نوازا، معوض کو میں نے معرفت قرآنی سے نوازا، ابو ہریرہ کو میں نے معرفت قرآنی سے نوازا، عبداللہ ابن عباس کو میں نے معرفت قرآنی سے نوازا، حضرت بلال کو میں نے معرفت قرآنی سے نوازا، حضرت صہیب کو میں نے معرفت قرآنی سے نوازا، ان کو چونکہ میں نے ان کو میں نے معرفت قرآنی سے نوازا، جب ان کو میں نے معرفت قرآنی دی تو میں نے اپنی رضاؤں کو ان پہ قربان کر دیا، رضی اللہ سبحان اللہ رضی اللہ رضی اللہ رضی اللہ عنہم ورضوان سبحان اللہ، میں اللہ ان پہ راضی سبحان اللہ رضی اللہ عنہم، میں اللہ ان پہ راضی، ورضو عنہ اور یہ اپنے اللہ پہ راضی، جی جن پہ میں اللہ راضی ہوں انہیں میں دنیا میں معرفت قرآن دیتا ہوں اور انجام جنت کا مکان دیتا ہوں، یہ دو ہی تو ان کے صلے ہیں جو انہیں ملنے ہی ملنے ہوتے ہیں، اعد لہم سبحان اللہ اعد لہم جنات تجری تحتها الانہار، کیا کہنے اللہ دے قرآن تو قربان جائیے، اعد لہم جنات تجری تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا ذالک ال کوئی راضی یا ناراض ذالک ال فوز العظیم، جنہیں میں اللہ معرفت قرآنی دوں انہاں نوں وطن چھڈنا پوے، جنہوں میں اللہ معرفت قرآنی دیا انہوں رشتے قربان کرنے پین کر دیتے ہیں، جی جی اللہ اللہ میرے مرشد کی وفات کا لمحہ آیا، مدینہ کی فضا بڑی سوگوار ہے، عجیب دکھ کی کیفیت کا منظر ہے، پورا مدینہ سوگوار ہے، سبحان اللہ، ایک جملہ سنی اور پھر آگے بڑھتا ہوں، جی جنہوں میں اللہ معرفت قرآنی دیا اونا دوتے میں اللہ اپنی رضاواں دا نزول کرنا، جدو میں اونا دوتے اپنی رضاواں دا نزول کرا تے او کچیاں گلاں تے مطمئن نہیں ہوندے، او اللہ دے قرآن تے مطمئن ہوندے نے، او کہدے تے مطمئن ہوندے نے، جی یہ جوڑ ہے قرآن، جی جی الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ سبحان اللہ الا بذکر اللہ الا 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 بذکر اللہ تطمئن القلوب، جی وفات پیغمبر کا لمحہ، مدینہ کی فضا سوگوار ہے اور جناب صدیق اکبر آئے قرآن کی معرفت سے لبریز سینہ لے کر، سبحان اللہ، جی جی خطبہ دیتے ہیں، من کان منکم یعبد محمدا، ہاں جی قلعہ سبحان اللہ کرے گا جی، من کان منکم یعبد محمدا
فإن محمد قد مات ومن كان منكم يعبد الله فإن الله حي لا يموت أبدا وتلا آية القرآن وما محمد الا رسول ابو بکر نے قرآن پڑھیا مدینہ مطمئن ہو گیا اور قرآن کا اطمینان لینے کے لیے گجرات اجتماع میں آؤ گے انشاءاللہ جی جی گجرات آؤ گے انشاءاللہ اشاعت و توحید و سنت کے مبلغین اور نوجوانان توحید و سنت کے مبلغین تمہیں سارا دن اللہ کا قرآن سنائیں گے جی معرفت قرآنی والا قرآن دی حقانیت دے اوتے مطمئن ہوندا ہے جی سبحان اللہ ایک بندہ ماں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کی خدمت میں آتا ہے کہتا ہے اما جی باتیں ہو رہی ہیں مسجد نبوی میں کہ رسول اللہ نے بدر کے معرکے میں کافروں کی لاشوں سے خطاب کیا ہے کیا کیفیت ہے ماجرا کیا ہے سبحان اللہ مومنوں کی ماں سیدہ سبحان اللہ جی جی مومنوں کی ماں سیدہ عائشہ صدیقہ جی جی رضی اللہ تعالی عنہا محبوبہ کبریا جناب سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ فرما دیے نے او میاں قرآن نو پوچھ قرآن تے پکڑدا ہے انکا لا الگا لا تسمع الموتا ولا تسمع الصم الدعاء اذا ولوا مدبرين وما انت بمسمع من في القبور اس والی نے قرآن سنیا معرفت قرآنی والا سینہ قرآن سنیا تے مطمئن ہو گیا جی جن کو اللہ معرفت قرآنی دیکھے قرآن کی حقانیت سے اطمینان بخشتے ہیں انہیں اللہ اس بات کی تلقین بھی فرماتے ہیں جتنی بڑی کامیابیاں منصب کے اعتبار سے کسی صاحب ایمان کو ملنے لگیں اسے اپنی ان کامیابیوں میں اپنی کسی محنت کے بلبوتے پہ اترانا نہیں بلکہ وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ فَاعْبُدْهُ وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ اپنی تمام محنت کو اور اپنی تمام کامیابیوں کو مسائل دینیہ کے حوالے سے الیہ یرجع الامر کلہ فاعبدہ وتوکل علیہ لذت عبادت سے سرشار ہو کے بھروسہ اپنے رب کی رحمت پہ کرنا ہے وما ربک بغافل عما یعملون وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم اشف مرضانا شفاء كاملا عاجلا اللهم اشف آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأبناءنا وبناتنا كلنا شفاء كاملا عاجلا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا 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 إنك رؤوف رحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة
انك انت الوهاب انك انت الوهاب انك انت الوهاب ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله على النبي الامي وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك.